بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آئی ایم جویریہ وقاص. ویلکم ٹو مائی چینل. امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ کے لیے لائی ہوں قمیض کی فٹنگ کا ڈرافٹنگ بتانا. ویڈیو سے پہلے آپ لوگ میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ لوگ کو مل سکے. چلیں اسٹارٹ کرتے ہیں. جیسے کہ کچھ لوگوں کو فٹنگ میں بہت کنفیوژن ہوتی ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہماری قمیض چاقو سے باہر آ جاتی ہے, تو اس کے لیے سب سے پہلے ہمیں یہ کرنا ہوتا ہے کہ جو ہم نے قمیض میں کپڑا ایکسٹرا رکھا ہوتا ہے کٹنگ میں, نا کٹنگ میں ایکسٹرا رکھا ہوتا ہے, اس کے لیے دیکھیں. اب میں نے جیسے کہ ڈیڑھ ڈیڑھ انچ کا ایکسٹرا رکھا ہوا تھا, ٹھیک ہے, یہ دیکھیں یہاں پہ جیسے کہ اب ڈیڑھ انچ یہ آ گیا, اور اس سے چھ انچ نیچے کمر ہے میری, ٹھیک ہے, یہ کمر ہے. کمر میں بھی میں نے ڈیڑھ انچ ایکسٹرا رکھا تھا, دیکھیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد ساڑھے بارہ انچ نیچے میری چاقیں ہیں, تیرہ انچ, ٹھیک ہے, یہاں پہ بھی ڈاٹ ڈال دیا. اب اس میں جو ہماری کنفیوژن یہ ہوتی ہے کہ میں نے چھوٹے چھوٹے ڈاٹ ڈال دیے ہیں, ڈاٹ کو میں نے میچ کرنا ہے ایسے, دیکھیں, یوں, اور پھر یہاں سے جو ہے یوں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہماری قمیض کی جو ہے نوکیں نہیں بنتی. یہ دیکھیں, ٹھیک ہے, یہاں پہ. اب یہاں پہ جو ہم سلائی لگانا آپ لوگوں کو بتاتے ہیں وہ یہ ہوتا ہے کہ جیسے کہ اب کچھ لوگ ہمارے ہیں وہ اس طریقے سے سلائی لگا لیتے ہیں کہ اس پہ جو ہے نوک بنتی ہے, نوک بنانے بنتی ہے وہ اس وجہ سے کہ یہ دیکھیں. اب میں جیسے فار ایگزامپل یہ ڈرافٹ کر دیا میں نے, ٹھیک ہے, یہ ڈرافٹ میں نے کر دیا ہے. اب میں یہاں سے سلائی لگاؤں گی, اس طریقے سے لگاؤں گی کہ یہاں پہ جو نوک بنائی ہے میں نے, نوک نہیں, یہاں پہ میں نے ہلکی سی گلائی لے لینی ہوں, ٹھیک ہے. اب یہاں سے گلائی لے کے یہاں پہ جو ہے یہ میری ڈرافٹنگ کا ہپ ہے, ہپ کے یہاں پہ جو ہے یعنی کہ یہاں سے جو سلائی آئے گی وہ سٹریٹ آئے گی یوں, یہاں یوں نہیں لے کے آنی. اگر کچھ لوگ یہاں سے سلائی یوں لے کے آئیں گے تو وہ ہماری نوک بن جائے گی, ٹیڑھی سلائی. کوشش یہ کرتے ہیں کہ یہاں سے جب ہماری کمر سے نیچے سلائی لاتے ہیں آہستہ آہستہ ہم اس کو سیدھا کر دیں. سیدھا کرنے سے کبھی بھی ہماری چاقو پہ نوکیں نہیں بنیں گی, فٹنگ میں نوک نہیں بنے گی. فٹنگ کی جو نوک بنتی بھی ہو ڈرافٹنگ میں تو اس کو سلائی میں گلائی دے دیتے ہیں ہلکی سی. اب اسی طرح کا ڈرافٹ میں یہاں پہ بھی بتاؤں گی. ایک سائڈ کا میں نے لگا لیا, اب دوسری طرف کا میں آپ کو بتاتی چلوں. اسی طرف کا ہے. اب آپ لوگ کہہ رہے ہوں گے کہ ان کو کیسے اندازہ ہوا. مجھے اندازہ اس لیے ہوا ہے کہ میں نے ہپس کا بھی نشان لگایا ہوا ہے, یہ کمر پہ بھی چھوٹا سا کٹ لگایا اور یہ چیسٹ پہ بھی لگایا ہوا, تو مجھے اتنی مشکل نہیں ہوگی ڈرافٹنگ بتانے میں. یہ دیکھیں چھوٹے چھوٹے کٹ میں نے لگائے ہوئے, یہ کمر کا کٹ ہے اور یہ ہپس کا چھوٹا سا کٹ میں نے لگایا ہوا ہے, ٹھیک ہے. تو چلیے اب میں آپ کو بتاتی چلوں. یہاں سے میں نے لینا ہے آدھا انچ, ڈاٹ ڈال دیا. یہاں سے میں نے لینا ہے ڈیڑھ انچ, ڈاٹ ڈال دیا. چیسٹ میں بھی ڈیڑھ انچ, ڈاٹ ڈال دیا. اب اس ڈاٹ کو میں اس سے میچ کروں گی. یہ اس طرح ہماری کبھی بھی قمیض پہ نوک نہیں آئے گی. یہ دیکھیں یہاں سے جو سلائی لاتے ہوئے یوں اسٹریٹ آ جانا ہے, ٹھیک ہے, نظر آ رہا ہے آپ لوگ کو ڈرافٹ. یہ بہت سارے لوگوں نے شکایت کی ہے کہ ہمارے جو ہے یہاں پہ جب بھی ہم فٹنگ لگاتے ہیں تو کمر کی جو ہے وہ اچھی فٹنگ نہیں آ رہی ہے, ہپ کی جو ہے وہ ہماری باہر کی طرف نوک آ جاتی, تو وجہ یہ ہوتی ہے صرف, اور کوئی وجہ نہیں ہے اس میں. کٹنگ میں بھی تھوڑا سا ہوتا ہے کہ اگر ہم کٹنگ بھی فار ایگزامپل جیسے کہ میں نے آپ لوگ کو کٹنگ کی ویڈیو بھی سکھائی ہوئی ہے, تو کٹنگ میں بھی ہم ڈائریکٹ اگر کپڑا کو یوں کر کے کینچی ہپ سے ہی باہر لے جائیں تو ہمارا غلط ہوتا ہے. کوشش یہ کیا کریں کہ جب آپ کی ڈرافٹنگ بنی ہے تو کٹنگ آہستہ آہستہ ہپ کی طرف سے آدھا آدھا انچ باہر کی طرف آتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہاں سے اب ہماری یہ جو ہے اس کی میں آپ کو سلائی بھی لگانا سکھاؤں گی اور میں اس کا آپ کو بتاؤں گی فولڈنگ کر کے کہ دیکھیں کہ قمیض میں نوک ہے یا نہیں ہے. تو اس میں چھوٹا سا خالی آپ لوگ یہ چیز نوٹ کیا کریں کہ ہمارے یہاں پہ نوک اس وجہ سے ہوتی ہے کہ جب ہم سلائی کو یہاں سے یوں کر کے لے جاتے ہیں, جب یوں کر کے سلائی یہاں آئے گی نا تو یہ ہماری نوک ہے, جب ہم یہاں سے یوں کر کے اسٹریٹ آ جائیں گے کبھی ہماری قمیض میں نوک نہیں آئے گی اس طرح. تو آپ لوگ یہ چیز ضرور ٹرائی کیجیے گا, امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ پسند بھی آئے گی. تو چلے ہم
हाँ जी देखें, जैसे कि मैंने आप लोगों को ड्राफ्ट बता दिया है, ये वाला भी और यहाँ का ये वाला भी, ठीक है। अब मैं आप लोगों को इसकी सिलाई करना बताऊंगी। चले अब हम इसकी सिलाई करते हैं, ठीक है। हाँ जी देखें, जैसे कि अब मैंने ये दोनों पीसों को बराबर कर लिया, ठीक है। अब मैं इसको सिलाई लगाने लगी हूँ फिटिंग की, छः से स्टार्टिंग। ये देखिए, साथ साथ हाथ से इसको हमने बराबर करना है, इस तरह, वरना हमारा फर्क आ जाता है फिटिंग में। ये देखिए, अब यहाँ की जो सिलाई थी, यहाँ पे आप लोग कंफ्यूज होते हैं, तो ये वजह होती है कि यहाँ से हमने कपड़ा बराबर कर लिया। अब हम ऐसे स्ट्रेट हो गया। अब मैं यहाँ से टांका पक्का करने लगी हूँ। हाँ जी देखें, जैसे कि अब यहाँ पे भी इसी तरह हमने दूसरी तरफ की सिलाई लगानी है, साथ साथ इसको हमने यूँ बराबर करते रहना। अब यहाँ पे जब हमने आइस कमर तक पहुँच गए, ठीक है, कमर वाला स्टेप आप गौर से देखें। अब यहाँ से देखिए, यहाँ पे यूं बाहर नहीं लेके आना, ये डॉट पे हमने छोड़ देना आधा इंच के फासले में। देखिए यहाँ पे आई, यहाँ पे सुई नीचे कर दी मैंने, और अब यहाँ से मैंने इस सिलाई को भी पक्का कर देना है, ताकि हमारी जब डोरी पाइपिंग करेंगे, चाके फोल्ड करें, तो सिलाई उधड़ेगी नहीं, क्योंकि कुछ लोगों की सिलाई जो है चाकू के बाद उधड़ जाती है। वही वजह ये होती है कि यहाँ पे हम टांका पर पक्का नहीं करते। आपको दिखाते हैं। हाँ जी देखें, जैसे कि हमारी कमर की फिटिंग लग गई है। अब मैं आप लोगों को ये चीज़ दिखाना चाह रही थी कि कुछ लोगों ने जो बोला था कि हमारी नोक आती है, अब आप खुद देखें कि ये शर्ट की फिटिंग में नोक कहाँ है, ठीक है, फोल्डिंग के बाद है, ये ज़रा भी नोक नहीं है। ये देखें, ये यहाँ से फिटिंग की ड्राफ्टिंग आ रही है, ये देखें यहाँ पर चाके स्टार्ट है, और इसी तरह दूसरे वाले की भी जो है इसी तरह, यहाँ से कमर से देखें, चेस्ट से कमर स्टार्ट हुई हूँ, फिर यहाँ आके ये चाक हूँ, डॉट से पता लग रहा होगा, तो देखें ज़रा भी नहीं है नोक। ये देखें, आप पूरा देख सकते हैं यहाँ से, कहीं नोक अगर नज़र आए, बिल्कुल नोक नहीं आएगी। उम्मीद है कि आज की वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी, ज़रूर इस चीज़ को आप ट्राई कीजिएगा, मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।